یا اللہ یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین، تو نے جو ہے مسجد اقصی بیت المقدس میں بارش برسائی، اے اللہ ان فلسطینیوں پر رحم فرما، اے اللہ ان کے حال پر رحم فرما، اے اللہ جو ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اے اللہ جو مسجد اقصی پر بری نظر رکھتے ہیں جو مسلمانوں کا پہلا قبلہ ہے، اے اللہ ان کو ہدایت دے، اگر ان کے حق میں ہدایت نہیں ہے تو اے اللہ ان سے تو بدلہ لے لے، اے اللہ ہم تجھے وکیل بناتے ہیں، اے اللہ تو ان سے بدلہ لے لے، اے اللہ بارش کے موقعوں پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، اے اللہ فلسطینی بھائیوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کے چپے چپے کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کی عورتوں کی مردوں کی بچوں کی سب کی حفاظت فرما، اے اللہ سب کے حال پر رحم فرما، اے اللہ سب کی خصوصی مدد فرما، اے اللہ فرشتوں کے ذریعے مدد فرما، اے اللہ ہر چیز تیری محتاج، تیرے کن کی محتاج، کن فیکون، ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے، اے پروردگار عالم ان فلسطینی بھائیوں کی تو مدد فرما، اے اللہ تو ان کی مدد فرما، ان کی دستگیری فرما، ان کے حال پر رحم فرما، اور ہمارے ملک پاکستان پر بھی رحم فرما، مکہ مدینہ کی بھی حفاظت فرما، اے اللہ فلسطین کی بھی حفاظت فرما، تمام اسلامی ممالک سب کی حفاظت فرما، جزاک اللہ.